इस पर बनाया है, इस पर जमहूरी रवायत काम की है। जब मैं मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में था, ये आज भी पीपल्स पार्टी उसके भी थे, हमारी शदीद मुखासमत थी आपस में सियासी, एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ते रहे, एक दूसरे के खिलाफ हल्कों में जाकर भी बात करते रहे, लेकिन ये कभी नहीं हुआ असेंबली के अंदर जो कुछ उन्होंने PTI ने जो रवायत डाली है। तो मुझे ये सिर्फ अंदाज़ा होता, जाकर बैठ कर मुझे पता है कुछ बातों का। मैं चौधरी साहब से भी और जिक्र साहब से भी बात करूँगा। ये लगता मुझे प्री प्लान थी सारी बात, ये अचानक नहीं हुआ ऐसे, एक उनके मेंबर ने कुछ बात कही भी थी बीच में, तो इस हवाले से बैठ कर बात कर रहे हैं। हम ये जमहूरी रवायात पर चलने वाले लोग हैं और इंशाल्लाह इसको कायम रखेंगे। हुकूमत की तब्दीली ये हमारा आईनी हक है, ये इसमें कोई दूसरी बात नहीं है, ये हमारा हक है, हम इसको इस्तेमाल करेंगे जहाँ तक हमारा बस मिल रहा है, इसलिए कि हम इस अफरा तफसी से जादून को बचाना चाहते हैं। तो हम जाकर इंशाल्लाह बैठ कर बात करेंगे, उस पर तफसीली पर आपसे बात करेंगे कि हमारा कल का लाइव मिल क्या होगा। चूँकि आज असेंबली का इजलास नहीं है, हम बैठ कर बात करेंगे, फिर फैसला करेंगे। जो इसमें आपने बात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ जी कि कल का जो वाक़या है असेंबली के अंदर, ये रियासत की जो सियासी तारीख है, जो पार्लिमानी तारीख है, उसका बदतरीन वाक़या है। और मैंने कल भी कहा था कि PTI का जो कल्चर है इस मुल्क में, मुल्क पाकिस्तान में, रियासत के अंदर हमेशा रवादारी का और वज़ादारी का और अखलास का एक कल्चर रहा है। सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, सियासी नज़रियात अपनी जगह, लेकिन हमने हमेशा एक दूसरे की इज़्ज़त को मलूज़ खातर रखा। हम एक ही जो है वो क्लास के लोग हैं, सियासी कारकुन हैं, लेकिन PTI जो है ये इससे जब से ये आई है तब से ये गालम गलोच का, बदतमीज़ी का, बदतहज़ीबी का कल्चर जो है इन्होंने फ़रोग़ दिया है। और कल हमारी असम्बली में भी इन्होंने उसका जो है वो इनका अंदर जो है वो सामने आ गया है। राजा फारूक हैदर खान साहब इस रियासत के बड़ी शख्सियत हैं। वो कायदे हज़्ब इख्तिलाफ रहे, 5 साल वो वज़ीर आज़म रहे, लेकिन इससे बढ़ के वो एक सीनियर पार्लियामेंटेरियन और एक बड़े खानवादे से ताल्लुक़ रखते हैं। और मैं समझता हूँ कि इनके साथ जो कल जो बदतमीज़ी की गई है वो इनके साथ नहीं है, वो पूरे पुशल के साथ। और मैं और चौधरी लतीफ़ अकबर साहब हम ये समझते हैं कि ये जो हमला राजा साहब पे हुआ, ये इन पे भी, ये हम सब पे हुआ है, हम पे भी हुआ है, और इसकी मैं शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा रवादारी की सियासत को फ़रोग़ दिया है और हम जो है वो रवादार लोग हैं। और PTI जो है ये मैं समझता हूँ कि एक बदलमा दाग है इस मुल्क पाकिस्तान की तारीख में। और मेरा ख्याल है कि अब उनका जो है वो वक्त जो है आ पहुँचा है। पाकिस्तान के अंदर भी इंशाल्लाह दे विल बी कट टू साइज, और यहाँ भी इनके ख़िलाफ़ जो है वो जो हमारा, जिस तरह राज साहब ने कहा कि जो हमारा एक पॉलिटिकल राइट है, डेमोक्रेटिक राइट है, वी आर डेमोक्रेट्स, वो हम इंशाल्लाह इस्तेमाल करेंगे और इंशाल्लाह इनको चलता करेंगे। एक बात की मैं थोड़ा ऐड कर लूँ, बात यह है कि ये कल था हुकूमत वर्सेस अपोजिशन, एक इशू से लोगों के उस पर बातचीत होती रहती है। अब इसको मनफी सियासत की नज़र डाला जा रहा है कि जी ये मुजफ्फराबाद डिवीजन, द पुशन डिवीजन, फलां बरादरी। बात यह है कि यहाँ हसन इब्राहिम साहब भी यहीं हैं, यहाँ पर आमर अल्ताफ़ भी यहीं है, यहाँ पे अपना सरदार मोहम्मद हसन साहब यहाँ पर हैं जी, सरदार याकूब साहब यहाँ पर हैं, हमारे वो सीनियर लोग हैं पार्टी के, जमात के। तो ये इस तरह की मनफी सियासत मैंने इतलात मिली कि इसको अपनी शिकस्त को इस मनफी सियासत से तब्दील करके तो और मुल्क के अंदर फसाद पैदा करना चाहते हैं। मैं उसको कंडेम कर, मेरा ज़ात का वल्ला कोई मामला है, फारूक हैदर का कोई मामला हो, कभी नहीं कोई ऐसी बात है, लेकिन ये जो जमहूरी जो रवायात होती है उसके खिलाफ ये बात थी। तो हम लोगों के हकूक़ की बात कर रहे थे, तो उसमें हमारा कोई नहीं है। तो ये मैं इसको कंडेम करता हूँ, इस तरह की मनफी सियासत। कल का जो वाक़या है ये तसलसल है उस अमर का, और एक साजिश के तौर पे, एक मनसूबाबंदी के तौर पे कल का ये हमला उसका हिस्सा था, जिसमें सबसे पहले उन्होंने मेरी ज़ात पे जो है वो हमला किया। फिर उसमें मैंने तहरीक इस्तिक़बाल पेश की, और तहरीक इस्तिक़बाल पढ़ने के बाद, बयान देने के बाद मैं बैठ गया। मेरे बैठने के बाद फिर फहीम रब्बानी साहब कुछ देर के हमलावर हुए फारूक हैदर साहब पे, और फिर एक मोबाइल जो था हमारा, जो आज भी मेरे शाम में देखे पे यहाँ पे दाग लगा हुआ, कि वैसे नहीं हुआ, वो बार बार हमले कर रहा था, और वो प्राइम मिनिस्टर की सीट पे आके वहाँ से भी वो तकरीरें कर रहा, हमले करने की कोशिश कर रहा था।
تو یہ ایک پلانے کا حصہ ہے. اور مجھے کل اسپیکر صاحب نے ایک کمیٹی تشکیل دی. میں آپ کے نوٹس پہ یہ بات لانا چاہتا ہوں کہ جس میں 6 ممبر ہمارے اپوزیشن سے تھے اور 6 ممبر ان کے گورنمنٹ سائڈ سے تھے. تو ہم نے ان سے یہی بات کی تھی کہ آپ نے کہا تھی کہ ایک اس کی رکنیت مطلب کی جائے فیمل بانی کی, دوسرا جو ہے اس کو جو کیبنٹ سے فارغ کیا جائے. یہ ہمارا مطالبہ تھا اور اس پہ وہ ہماری بات چیت چل رہی تھی. کل تک انہیں کہا جب میں مہلت دے اس میں ہم بات کریں گے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ رات کو میں نے سنا ہے کہ پرائم منسٹر نے لیٹ نائٹ پہ کوئی ویڈیو میسج کیا ہے جس میں انہوں نے ایک تو لڑکائی اور دوسرا دوبارہ انہوں نے وہی زبان استعمال کی ہے جس کی ہم پرزور طریقے سے مذمت کرتے ہیں. یہ بات میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ کسی کی ذات کا مسئلہ نہیں ہے. ایک ڈیموکریٹک لابز ہوتے ہیں, کوئی روایات ہوتی ہے, وہاں پہ قانون ضابطے کے تحت چلا جاتا ہے. اور اس طریقے سے یہ حملہ اور جبر کے ذریعے اور دان اور دوسری کے ذریعے دھمکی کے ذریعے اگر آپ اپنی بات بنانے کی کوشش کریں تو یہ پھر میرے خیال میں اپنے بھی مشکلات پیدا کرے اور ریاست میں بھی یہ مشکلات پیدا کرے. میں آپ کو یہ بات بتا دینا چاہتا ہوں یہاں پہ بڑے وثوق کے ساتھ, بڑے اعتماد کے ساتھ کہ اس کی گورنمنٹ ایک مہینے سے زیادہ اوپر نہیں چلے گی. انشاءاللہ. ایک بات عرض کروں, یہ جو بات چل رہی تھی لطیف اکبر صاحب کی منظور کی اسپیکر نے قواعد کے مطابق تحریک استحقاق. اب جب منظور ہو جائے تحریک استحقاق تو پھر اس نے اپنے انہوں نے مختصر بیان دینا تھا. انہوں نے اپنا مختصر بیان دیا, اس کے بعد بیٹھ گئے. وزیر قانون صاحب اٹھے, بار بار کہتے رہے یہ بھی غلط ہے, یہ بھی غلط. ان کا استحقاق کیا ہے بھائی؟ عجیب بات ہے, ان کا استحقاق کیسے اب اس نے کہا بھائی ہے, اس نے کہا یہ دفعہ اس کی دال پڑھ لے اس کی تحریک استحقاق کی, تو یہ اس میں لکھا ہوا ہے. اور جب میں نے اس کو ضابطے کے مطابق قرار دے دیا اب آپ بات نہیں کر سکتے. یہ جب کوئی بات کر لے, میں نے کہا جی آپ بیٹھے, مسئلہ یہ یاسین صاحب کے ساتھ ہوتا. یاسین صاحب اپنے منہ سے کیوں کہتے میری ذمہ داری ہے, یاسین صاحب کو ڈیفینڈ کر رہا ہے, میری ذمہ داری لطیف اکبر صاحب کو. اسی طرح ان دونوں کی ذمہ داری ہے کسی بھی ممبر کو ڈیفینڈ کرنا. ان سے میں نے کہا آپ بیٹھے, میں اٹھ کر جواب دیتا ہوں کہ ان کا استحقاق ہے یہ نہیں ہے. ابھی میں یہ بات کر رہا تھا تو اسپیکر صاحب نے ان کو منع کیا کہ جب میں نے یہ ابھی ہم کہیں گے ریکارڈ لگائے نا, ساری کوئی چیزیں موجود ہیں, ساری چیزیں موجود ہیں, کہ آپ خاموشی کریں. جب میں نے اس کو ضابطے کے مطابق آپ کیوں بار بار بول رہے ہیں, اب وہ بیٹھ کر مائک بھی ان کا آف ہے اور وہ لگے ہوئے. اس پر میں نے ان سے کہا کہ آپ کیسے وزیر ہیں کہ جب اسپیکر آپ کو بات کر رہا ہے آپ کو کسی کو بات نہیں کرنی چاہیے, آپ خاموشی سے بیٹھے رہے. اس دوران وہ اٹھا, اس نے وہ مجھ پر حملہ آور ہوا اور وہ اس نے کراس کیا. یہ جو ہوتی ہے حد ہوتی ہے اس کی حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو ہوتی ہے بیچ میں, اس کو کراس کر کے آیا. وہ اس سے پہلے مجھ پر مارا. موبائل یہ اصل میری اور دوسری ہے نا وہ اینک پہ لگا, اینک میری ٹوٹ گئی جس سے پہ بچ کے مجھے ابھی بھی درد ہے. وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے, میں کوئی اتنا کوئی نہیں ہوں کمزور آدمی. لیکن یہ ہے کہ اس کے جو تو اس نے کہا آج ہم انہوں نے پروگرام بنایا ہوتا تلخی کرنے کا, اور ہمارا واللہ کوئی ایک نارمل پروسیجر ہے جس کے تحت یہ ساری اسمبلی کی کارروائی چل رہی. کوئی وہ بس کاٹا تو نہیں جو سواریوں پر لوگ لڑائی شروع کر دیں آپس میں, ایک یہ کہ یہ میری ہے کہ یہ میری ہے. تو وہ اتنی سی بات تھی, آئینی قانونی بات. جب اسپیکر نے ایک بات کو قانون کے مطابق قرار دے دیا اسمبلی کے رول سے, پھر اس پر نہ میرا کوئی اعتراض بنتا نہ دوسری طرف سے کوئی بنتا. تو میں نے ان سے کہا آپ بیٹھ جائیں, میں جواب دیتا ہوں. یہ بیٹھ کے اب وہ موبائل مجھے یہاں لگا ادھر, اگر یہ 1 فٹ اوپر ہوتا یا اگر 1 فٹ نیچے ہوتا ان کے سر پہ لگتا. اس کو یہ اندازہ نہیں ہوا کہ اس نے جو حرکت کی اس کا نتیجہ کیا نکلتا پھر. تو باقی یہ ہے کہ اگر وہ کہتے ہیں جی یہ جس نے, ہم نے کہا اچھا جی اسے دفتر توڑا ان کے خلاف پرچہ کرے, جو اسمبلی کے اندر جنہوں نے ان کے خلاف کرے. پھر میرا بھی ایک پرچہ بنتا ان کے خلاف کہ جو مجھ پر فزیکل اسالٹ کی کوشش کی ہے, میرا بھی پرچہ بنتا, پھر وہ بھی کٹے گا. تو ہم یہ چاہتے تھے کہ یہ ایشو جو ہے جس طرح انہوں نے بات کہی, یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسمبلی کے اندر ماحول کو ٹھنڈا رکھے نہ کہ گرم کرے. وہ اسے گرم نہیں کر رہا ہوتا. تو بات یہ ہے کہ پھر نئی بات بنتی تو پھر نہ بنے, پھر وہی ہوگا. یہ جی کہ یہ حکومت ویڈیو سے نہیں چلتی, یہ ویڈیو یہ حکومت چلانے کی کوشش ہے, یہ کبھی زندگی میں ایسا نہیں کرتا. اب وزیر اعظم صاحب نے رات کو ایک ویڈیو پیغام دیا, یہ بھی کہا کہ ٹھیک اس بات تھریٹ بھی کرتے ہیں وہ کہ میں مظفر آباد کے 2 حلقوں میں جھاڑو پھیر دوں گا. اس طرح نہیں ہوتا, یہ نہیں ہو سکتا, یہ ممکن نہیں ہے ہمارے لیے کہ ہم اس کے آگے سر رو ہو جائے. ابھی ہم یہاں سے جائیں گے, ان کے آفس میں بیٹھیں گے, وہاں پر بات کریں گے. میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, میں پیپلز پارٹی کے کارکنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, میں جے کے پی کے کارکنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, میں پی ایم ایل این کے کارکنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں پھر کہتا ہوں یہ ہم بیٹھے مختلف قبائل کے لوگ ہیں, ہمارا ایک ہی قبیلہ ہے. یہ بیٹھا ہے, یہ بیٹھے, یہ میرا بھتیجا ہے, یہ اپنے چو صاحب بیٹھے, میرے قابل احترام ہے, میری یہ بہن بیٹھی ہیں, وہ اپنے ان کے بیٹے بیٹھے ہیں, میاں وزیر صاحب ہیں,
अपने बडानवी साहब है और लोग बैठे हुए हैं, जावेद अयूब साहब है। हम सियासी कारकुन हैं, हमारी तरबियत सियासी कारकुनों की तरफ हुई है, हमारे एक कबीला है और हम आज़ाद कश्मीर के अंदर सियासत को खराब नहीं होने देंगे। शुक्रिया।